بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج اور آنے والی مزید 5 سے 6 روز کے دوران کراچی سمیت سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں شدید ترین گرمی کے بعد موسلا دھار بارشوں کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ محکمہ موسمیات ڈاکٹر حنیف کی تازہ رپورٹ کے مطابق آج اور آنے والی مزید 5 سے 6 روز کے دوران ہوا کے شدید کم دباؤ کے باعث کراچی سمیت سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں شدید ترین گرمی کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ اس دوران بارش کے حوالے سے بات کریں تو ملک کے زیادہ تر علاقوں میں ایک مغربی سلسلہ موجود ہے، جس کے باعث کراچی سمیت سندھ کے مختلف علاقوں میں کبھی کبھی چند مقامات پر گرج چمک کے شدید طوفان تشکیل پا سکتے ہیں اور مختلف علاقوں میں اس دوران آندھی چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ اس دوران سندھ کے تمام علاقوں میں کسی خاطر کا بارش کا امکان نہیں اور کراچی کے تمام علاقوں میں کسی خاطر کا بارش کا امکان نہیں۔ چند علاقوں میں گرج چمک کے شدید طوفان بن سکتے ہیں اور مختلف علاقوں میں بارش کا امکان ہے، جبکہ اس دوران کراچی سمیت سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک ہوگا اور شدید ترین گرمی کا سلسلہ جاری رہے گا۔